ब्लैक सर ना पहना करो, व्हाइट पहना करो, क्योंकि व्हाइट रसूलुल्लाह का पसंदीदा है। और ये जो ब्लैक से मोहब्बत है ना, डार्क में रहना, अकेले रहना। इवन कुछ दिन पहले पाकिस्तान में पुलिस वालों ने एक शख्स को निकाला है जो कि कब्र के अंदर बैठा हुआ था ऐसे करके, और वो कब्र पूरी बंद थी। वो क्या कह रहा था, जादूगर शैतान को डार्क में पुकार रहा था, ये चिल्ला काटना है। घरों में जाके एक स्टार के साइन में या ट्रायंगल के साइन के अंदर बैठ के उसमें से निकलना नहीं है आपने, पेशाब भी वही करना है और अपने एक्सक्रीशन भी वही करनी है, और वहां से फिर खलीज और गंदा होकर आप इनको पुकारना है। बाय द वे, आपको हिस्ट्री फ्रीमेसन की मतलब आपने पढ़ी कभी कि कहाँ से शुरू, कहाँ से? बताएं, मैं लाजमी टेम्पलार्स से टेम्पलर से मतलब आता है ना, इनके बारे में सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह के दौर में असल में नाइट टेम्पलर्स एक एक्सट्रीमिस्ट क्रिश्चियन ग्रुप था। दे क्लेम टू बी क्रिश्चियन लेकिन एक्चुअली दे वर सैटनिस्ट। दे हैड स्टार्टेड समनिंग शैतान, दे वर इन्वॉल्वड इन रिचुअल्स एंड अकल्ट प्रैक्टिसेस। मुझे ये बताएं, फायर वर्शिपर्स और ये दीज आर टू डिफरेंट पीपल? नहीं, ये डिफरेंट है। फायर वर्शिपर इज समथिंग एल्स। तो बेसिकली दे वर आफ्टर द ट्रेजर्स अंडर द थ्रोन ऑफ सुलेमान अलैहिस्सलाम। असल में एक मिथ मशहूर थी कि नेशनल ट्रेजर के नाम से एक मूवी भी है कि टेम्पल ऑफ सोलोमन में जो तख्ते सुलेमान है जी, उसके नीचे कुछ नुस्खे हैं और वो पावर के सिंबलिज्म है। एक तो आर्क ऑफ द कोवेनेंट के पीछे ये यहूदी भी है, जेरूसलम मस्जिद अक्सा, दे बिलीव के आर्क ऑफ द कोवेनेंट वहाँ है। ताबूत सकीना, इसका जिक्र कुरान में भी है और उसमें मूसा अलैहिस्सलाम का आसार भी है अकॉर्डिंग टू द मिथ्स, और हारून अलैहिस्सलाम के कपड़े हैं, रेलिक्स हैं, वो चीजें, और जिसके पास वो होगा वो सिंबलिज्म ऑफ पावर होगी। जैसे वो जालूत थे, तालूत जी, तालूत को अल्लाह ने ताबूत सकीना दिया जो सिंबल था पावर। सूरह बकरा में पूरा वाक़या। और फिर गोलायत को डेविड ने मारा था और फिर डेविड के पास वो ताबूत सकीना आया। तो एक तो ये कहते हैं कि वो हमें चाहिए आर्क ऑफ द कोवेनेंट। इसमें वो इंडियाना जोन्स की पूरी मूवी भी है। अगर वो मिल गया तो हम पूरी दुनिया में राज करेंगे। और वो कहते हैं कि बेसिकली दिस इज द, जो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो हवाओं पे और जन्नात पे और जानवरों पे रूल किया, वो कैसे किया? वो ये नहीं कहते कि अल्लाह के हुक्म से किया, वो जादू से किया। तो उनके पास ना सारे नुस्खे जादू के मौजूद हैं। जादू से किया। अल्लाह ताला कहते हैं वमा कफर सुलेमान वलाकिन कफरू। और ये इनको वो नुस्खों तक पहुंचना चाहते थे। नुस्खों तक पहुंचना चाहते थे। तो अल्टीमेटली मिथ ये है कि दे फाउंड इट। उसके बाद दे स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग इट, बट सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने चुन चुन के इन्हें मारा, बिकॉज ऑब्वियसली दे वर इन्वॉल्वड इन फिल्थी प्रैक्टिसेस और लड़ाइयां डलवाते थे और बड़ा कुछ करते थे। तो दे रैन अवे एंड सम ऑफ देम दे रीच इंग्लैंड, और वहां पे जो किंग था उस टाइम का, रिचर्ड, आई थिंक रिचर्ड द थर्ड या फोर्थ, उसके पास इन्होंने ना अपनी कुछ प्रेजेंटेशन दी, प्रेजेंट किया अपनी इस चीज को, जिससे वो इम्प्रेस हुआ। एंड सम ऑफ देम रैन टू जर्मनी। जर्मनी वाली जो शाख है वो इल्यूमिनाटी कहलाई और यूके वाली जो शाख है वो फ्री मेसनरी कहलाई। अब ये सिर्फ नाम है। अगेन मैं ये कहूंगा चलो मान लो यार एक कॉन्स्पिरेसी, कोई फ्री मेसन इल्यूमिनाटी नहीं, लेकिन थ्रू आउट हिस्ट्री अकल्ट प्रैक्टिसेस हो रही है कि नहीं हो रही? आपके पूरा इजिप्शियन रिलीजन ये साबित कर रहा है कि मैजिक प्रैक्टिस हो रहा है कि नहीं हो रहा। सुमेरियंस मैजिक प्रैक्टिस करते थे, ब्लैक मैजिक में, फिल्थ में इन्वॉल्व थे, स्टार्स का नॉलेज शुरू से, एस्ट्रोलॉजी का नॉलेज शुरू से, इंसान का रुख आसमानों की तरफ है कि नहीं। सारी कौमें दरवाजे खोलने की कोशिश कर रही थी, पक्की बात। वो वाले दरवाजे जो इंटरगैलेक्टिक ट्रैवल के दरवाजे हैं, इंटरडायमेंशनल ट्रैवल के दरवाजे हैं, जैसे जिब्राइल अलैहिस्सलाम कैसे आते हैं, क्यों आते हैं, हमें भी वो नॉलेज चाहिए। और अलबिदाया व नहाया में आता है कि इब्लीस ने, अज़ाज़ील ने नॉलेज लर्न कर लिया, इसलिए उसको सुल्तानुल अर्श कहा जाता कि ही न्यू द डोर्स, यहाँ से वहां तक, दूसरी डायमेंशन तक, यानी हेवंस तक, दूसरे हेवंस तक। और होली स्क्रिप्चर्स में है कि दरवाजे हैं, यानी आसमान के दरवाजे। वफ़ुतिहतिस समाउ फ़कानत अबवाबा, क़यामत वाले दिन सारे दरवाजे खोल दे। और ये जो शयातीन और जिन्नात जो ऊपर जाते हैं, ये बातें सुनने और दरवाजों पे जो हो रहा है, जो फरिश्ते कलाम कर रहे हैं, कुरान में जब आता है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे थे तो ये जिन्नात खुद कह रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कुरान में आता है जो जिन में, वो अन्ना लमसना समाअ फवजदनाहा मुलिअत हरसन शदीदन व शुहुबा। जब हम आसमान की तरफ जाते तो हमने बड़ा स्ट्रिक्ट पहरा पाया और जो है ना वहां पे गार्ड्स पाए। बिल्कुल। और जब भी हम कोई बात सुनने लगते तो वजदनाहा शिहाबन रसदा, कि जब वो हमें ना एक पूरा स्टार फॉलो करता हमें जलाने के लिए। तो बात ये है कि ये इनको काश हमारे बच्चे ना ये इस तरह विजुअलाइज कर सकते जैसे ये मार्वल की मूवीज विजुअलाइज करते हैं। गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी एक मूवी, वो क्या है कि ऊपर तुम्हारे गार्डियंस बैठे हुए ह्यूमन बीइंग्स को अर्थ को सेव कर रहे हैं। अब वो उसमें गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी हो गई, या एक वो उसमें कैरेक्टर है खातून, उसका कैप्टन मार्वल, वो एक सीन में सामने जाके खड़ी हो जाती है दुनिया के
اور وہ جو ایک ولن ہوتا ہے اس کو مطلب آنکھیں دکھاتی ہے کہ اب گزر کے دکھاؤ. تو یہی باتیں جب اسلام بتاتا ہے کہ اینجلز کھڑے ہوئے اوپر, گارڈین آف گیلیکسیز کون ہے اصل میں؟ اللہ تعالیٰ نے اینجلز کو بنایا. پتہ نہیں کون کون سا اینجل اوپر کھڑا ہوا ہے, کس طرح گارڈ کر رہا ہے شیطانی فورسز سے. وہ ڈورز نہیں کھول سکتے, وہ والے وہ ٹریول نہیں کر سکتے وہاں سے. حدیث میں واضح ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ آسمانوں پہ کوئی ایک 4 انگلیوں کے برابر بھی جگہ نہیں ہے جہاں پر کوئی نہ کوئی شیطان معراج پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اینجل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف نہیں ہے. یا رکوع یا سجدہ یا رکوع یا قیام کا. They are everywhere. اور دیکھیں ایک بات میں چاہوں گا آڈینس بھی اس پہ غور کرے, آپ دونوں بھی, کہ جب سے دنیا بنی ہے نا سارا میڈیکل نالج اور فزکس کا جو نالج ہے یہ 2 پیک کے نالج ہیں. ایک فزکس, ایسٹرو فزکس اس دور کا جو ہے نا وہ آپ کو پتا ہوگا کہ آج کا جو سائنٹسٹ ہے نا وہ پروفٹ ایسٹرو فزکس جو ہے, بالکل اور ایسٹرو فزکس ان کے لیے ریلیجن ہے, لبرلز کے لیے خدا ہے, ایسٹرو فزکس بس. تو جب سے یہ نالج ایگزسٹ کرے نا فزکس اور میڈیکل سائنس, 2 چیزوں کے پیچھے ہیومینٹی شروع سے لگی ہوئی ہے. ایک ٹیلی پورٹیشن, ٹھیک ہے, کہ کسی طرح ٹیلی پورٹیشن ہو جائے. جیسے ڈاکٹر اسٹرینج وہ مارول موویز دکھاتے ہیں نا, اس نے گول دائرہ بنایا, ٹیلی پورٹ کیا, فلانے کو پھینکا, انٹارکٹیکا پہنچا دیا یہاں سے. یہ جو شارٹ یہ ڈورز ایگزسٹ میں یہ چیز بہت زیادہ ہے, اور یہ ڈورز ایگزسٹ کرتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ ایک تھیوری ہے کہ برمودا ٹرائنگل ایک پورٹل ہے, وہاں پر ٹائم کا گلچ ہے, ٹائم کنٹینیوم ہے. بہت سی موویز اس پہ بنی ہیں, میں ڈیٹیل میں کیا جانا. اس طرح یہ پیرامڈز پورٹلز تھے, اور پورٹلز کے تھرو یہ ٹریول کرتے تھے, شیاطین کو سمن کرتے تھے, بڑا کچھ کرتے تھے. یہ بھی ایک سٹوری ہے, تھیوری ہے. ایک شیک ٹیلی پورٹیشن, کہ کسی طرح ہم یہ نالج سیکھ لیں. جیسے دجال کے پاس تو ہوگا, وہ تو اب دجال کی گیم تو اور ہے, تو ہم کل ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کہ یہ دجال پری ہسٹورک ہے, مطلب مین سے بھی پہلے کا, یہ ہے کون. بالکل یہ بڑی ایک زبردست تھیوری ہے میرے پاس. خیر میں صرف ایک حدیث کو ٹچ کر لوں اس میں, اور پھر کل انشاءاللہ سے امید ہے کہ کل کے ٹاپک پہ انشاءاللہ ہم دجال کے اور شیاطین کا وہ ذکر کریں گے. صحابہ نے جب پوچھا نا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دجال کیسے ٹریول کرے گا زمین میں, فرمایا کالغیث استدبرتہ ریح, تیز بارش کی طرح جس کو تیز آندھی اڑا کے لے جاتی ہے. اور یعنی 40 دن میں وہ پوری دنیا کے ایک چپے پہ, اور ایک دن اس کا سال کے برابر کیسے ہوگا, یہ ہم کل انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے انشاءاللہ. تو ایک ٹیلی پورٹیشن پہ ایفرٹ ہو رہی ہے شروع سے. آپ یہ نازکا لائنز دیکھ لیں پیرو میں, اس پہ ریسرچ ہوئی ہے. یہ کس نے بنا دی نازکا لائنز؟ انہیں اگر اسپیس سے دیکھا جائے, اسپائڈر کی شکل اور کیڑوں مکوڑوں کی شکل, پورا پلانیٹری نالج سولر سسٹم بنا ہوا ہے. پھر یہ کراپ سرکلز جو تھے, جس پہ مووی سائنس مووی بنائی ہے 2002 میں, ہالی ووڈ کی ایک مووی ہے سائن. یہ کراپ سرکل میکسیکو میں بھی نظر آئے, انڈیا میں بھی نظر آئے, اٹلی میں بھی نظر آئے. اور یہ تھیوری نہیں, یہ کانسپیریسی نہیں ہے, گوگل پہ جا کے سرچ کر سکتے ہیں وہ کون بنا رہا تھا. بہرحال ریسرچ ہوئی کہ شروع سے جو قومیں تھی نا, انہیں بلا کا پلانٹس کا نالج تھا, انہیں بلا کا انٹر گلیکٹک نالج تھا, انہیں ایک ایک لوکیشن پتا تھی. اب جیسے یہ پیرامڈ ہے, اس میں جو انہوں نے شیر بٹھایا ہے, وہ جو دھڑ آدمی کا ہے, اور وہ اس کا دھڑ شیر کا, اور فیس جو ہے وہ آدمی کا. اس کو کیا کہتے ہیں شیر کا, اچانک میرے ذہن سے نام نکل گیا. بہرحال اس کو ایگزیکٹ جو ہے نا وہ کس کانسٹیلیشن کی طرف بٹھایا ہے, لیو کانسٹیلیشن, فیسنگ لیو کانسٹیلیشن. لیو کانسٹیلیشن وہ لائن کی کانسٹیلیشن ہے. اب انہیں کیسے پتا ہے لوکیشن کے لیو کانسٹیلیشن کی طرح اس کا رخ کرانا ہے. پھر پیرامڈز کا جو رخ ہے ایگزیکٹ پیرامڈ کے اوپر جو ہے نا, وہ والی کانسٹیلیشن ہے جو پیرامڈ شیپ ہے وہاں سٹارز میں. اس کو میں مزید کل دوبارہ ٹچ کروں گا. لیکن پرانی ڈیزائن ہے ایگزیکٹلی ارتھ کا سرکمفرنس, ارتھ کا ریڈیس, وہ کیسے پتا لگا, لوکیشن کیسے پتا لگی انہیں, پتا کیسے لگی. یہ بات ثابت کرتی ہے کہ شروع سے کھوج اس بات کی ہے کہ وہ دروازے ڈھونڈو, ٹیلی پورٹیشن کی طرف آؤ, پورٹلز کھولو. اسٹرینجر تھنگز ایک نیٹ فلکس پہ ہے ٹی وی سیریز, میرے اسٹوڈنٹ نے مجھے ریکمینڈ کی. وہ پوری سیریز کا یہ تھیم ہے کہ پورٹل کھول رہا ہے, CIA پورٹل کھولنے کی کوشش کر رہا ہے, اور اپ سائڈ ڈاؤن ورلڈ, اس میں سے وہ ڈیمنز بلانا چاہ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. دے آر پلئنگ ود گاڈ. یہ جو موویز ہے انسیپشن ہے جیسے, اور اس کے بعد ایک اور مووی بڑی فیمس ہے انسیپشن کے بعد جو آئی, جو کہ ڈفرنٹ پورٹلز کے تھرو جانا اور ٹیلی پورٹیشن, اور وہ سارا بڑی فیمس مووی ہے. مجھے اچانک سے نام بھول گیا. مارول کی بہت فیمس موویز ہیں جن میں یہ کانسیپٹس دکھائے ہیں. اچھا یہ سبحان اللہ, آپ دیکھیں سلمان اسلام نے بھی جب کہا نا کہ بلکہ کون لے کے آئے گا میرے ملکہ سبا کا, افریت نے کہا کہ آپ کو اٹھنے سے پہلے لے آؤں گا, میں بڑا طاقتور اور امین ہوں, میں آپ کو اٹھنے سے پہلے لے آؤں گا. لیکن افریت کو انہوں نے نہیں کہا کہ تو لے کے آ. ایک انسان تھا, ایک شخص تھا
جس نے کہا کہ میں آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. یعنی دس نالج واز ود دا ہیومنز, اور اس کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہوا تھا. اور پلک جھپکنے سے پہلے جو ہے نا کس طرح سے ایک تخت کتنے ہزاروں ڈسٹینس دور سے وہ لے کے آ گیا. ایک میں آپ کو بڑا فلسفہ بتاتا ہوں, میں آج ہی بات کرتا آ رہا تھا اپنی وائف سے, بڑا انٹرسٹنگ پرسپیکٹیو ہے کہ 3 ڈائمینشن میں ہم ہیں, وی آر 3 ڈائمینشنل کریچر, 4th ڈائمینشن از ٹائم اٹ سیلف, 5th ڈائمینشن میں اگر آپ چلے جاتے ہیں نا تو آپ ٹائم کو آبزرو کر